السلام علیکم فرنڈز، میں اس وقت ہوں آئینہ شاپ پہ. یہ مسلم شاپ ہے اور ان کے اتنے اچھے کپڑے ہیں، اتنے اچھے کلر ہیں. مسلم سٹور ہے، ماشاءاللہ سبحان اللہ، واو الحمدللہ. اور یہ سٹور ہے ٹائسن کارنر میں، مال جو ہے اس میں ہے یہ شاپ. یہ دیکھیں دوپٹے، آپ میچ کر کے لیں، سبحان اللہ. بس دوپٹہ پہننے کا شوق ہونا چاہیے، اپنا اسلام مسلمان ہونے پہ فخر ہونا چاہیے، سر ڈھانپنے پہ. تو ماشاءاللہ یہ سارے دوپٹے رکھے ہیں، سارے مسلم کپڑے ہیں، ماشاءاللہ. مجھے تو بہت اچھا لگا. اور انہوں نے کچھ چیزیں 50% آف لگائی ہوئی ہیں اور باقی ساری جو ہیں وہ 20% آف پہ ہیں. یہ دیکھیں مجھے یہ لانگ ڈریسز بڑے اچھے لگ رہے ہیں، اور ان میں سے بھی میں ایک لوں گی. ابھی سمجھ نہیں آ رہی کون سا لوں. میری بیٹی کو یہ اچھا لگا، کہہ رہی ہے ماما یہ لے، مگر مجھے یہ اچھا لگ رہا ہے. آئی ڈونٹ نو وچ ون آئی ول بائے. ابایاز، واو لک ایٹ دا کلر، ویری نائس، ماشاء اللہ. بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا، میرے ساتھ رہنے کا، تھینک یو سو مچ.